पाकिस्तान में एक इस्टेब्लिशमेंट की बहुत ही करीबी शख्सियत ने इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म बनने के हवाले से क्या कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं, इस शख्स का इस्टेब्लिशमेंट से क्या ताल्लुक है, उसकी जमात ने 26वीं तरमीम में क्या किरदार अदा किया, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर व्यूअर्स, 26वीं तरमीम को चैलेंज कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इस 26वीं तरमीम ने जजेस को किस तरह कॉम्प्रोमाइज़ किया और क्या मौक़िफ़ है इस दरख्वास्त में, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने ऐलान जंग कर दिया है इस निज़ाम के खिलाफ और अपने साथी जजेस के हवाले से अपने फैसलों में पाकिस्तान में आमरीत और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से क्या लिखा, ये भी आपको बताएंगे। और फिर अलीमा खान के दोनों बेटों की रिहाई का हुक्म है, लेकिन सवाल ये है कि क्या दोनों बेटों को रिहा किया जाएगा या फिर कोई और नया मुकदमा बनाकर इनको मजीद जेल में रखा जाता है या फिर कुछ और इल्जाम लगा दिए जाते हैं और जो खानदान है इमरान खान का उस पर प्रेशर बढ़ाने का ये एक नया तरीका है। इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर इमरान खान की मुलाकात नहीं हुई, अडयाला के बाहर क्या मनाजिर थे। और फिर व्यूअर्स, 2 फौजियों की गिरफ्तारी, हथकड़ियां लगा दी गई और बीबीसी पर एक आमिर ने बैठकर भुट्टो साहब की फांसी के हवाले से क्या कहा, ये भी आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स और सैलाब की जो सिचुएशन है, और फिर मरीम नवाज के पीछे पीछे एक खातून कैमरामैन, ये कौन है, कैमरा वुमन ये कौन है, ये भी आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की एक बहुत ही करीबी जमात जिन्होंने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट का दरवाज़ा खटखटाया, ये हमेशा कोशिश में रहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इनसे बात करे। और जो सबसे अहम नुकता है कि इन्होंने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाकर अपनी मर्जी के फैसले करवाए और बदले में वो कुछ किया जो इस्टेब्लिशमेंट चाहती रही है। अपने कंधों पर हाथ मार मार कर ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ललकारते रहे, अपनी आईनी हद में रहो, ये आपने बातें सुनी। और फजल रहमान साहब ये बातें करते रहे। अब फजल रहमान साहब की जमात, हाफिज अब्दुल्ला साहब बहुत ज़्यादा वोकल थे, बहुत ज़्यादा इमरान खान पर तनकीद करते रहे। लेकिन आज इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म बनने के हवाले से वो भी इतराफ़ कर रहे हैं कि हमें यकीन नहीं था कि इमरान खान ऐसी जेल काटेगा, हमें यकीन नहीं था कि वो 2 साल जेल में बैठकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़ा होगा, हमें यकीन नहीं था और उसने हमारे तमाम अंदाजे गलत कर दिए। अल्फाज क्या थे, कोट एंड कोट, ये मैं आपको बताता हूं। इमरान खान इतना सा जेल में गुजारेंगे, इस दौरान बीमार नहीं हुए, लेकिन हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि वो 2 साल से जेल में एक बार भी नहीं कहा कि मुझे अस्पताल ले जाओ, जैसे माजी में नवाज शरीफ की तरह डील करके कहा गया कि मुझे बाहर निकालो। और जो उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म की बात की, इस पर भी आते हैं। लेकिन ये तमाम लोग आज इमरान खान के गुण क्यों गा रहे हैं? क्या ये वाकई इमरान खान से और उसकी सियासत से मुतासिर तो हैं, उसका इतराफ़ भी कर रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा ये कभी भी अपना जो असल नसब है, हसब नसब है, इसे कभी नहीं छोड़ेंगे। और वो है इस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाना और बतौर प्रेशर ग्रुप काम करना। इन तमाम लोगों को जिनको सिस्टम ने एक एक करके इस्तेमाल किया और बाहर फेंक रहा है, अब इन्हें जमहूरियत याद आ रही है। अब ये इमरान खान की छतरी के नीचे आके उसका नाम लेकर जमहूरी बनने की कोशिश कर रहे हैं। इनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। आज देखिए ना, आपने बात की कि इमरान खान इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बन सकता है, वो क्या कह रहे हैं सुने। और इनकी ये जो बरीक वारदात है, मैं अब इस मौके पर कायम नहीं हूं कि इमरान खान अब वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकेंगे। मैंने ये भी कहा था कि वो 1 हफ्ता भी जेल में नहीं रह सकते, लेकिन वो 2 साल जेल में रहा। मेरा ये मौके गलत साबित हुआ। यहां कुछ भी मुमकिन है और इमरान खान मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं। हाँ, वो बन सकते हैं अगर आज की तारीख में हाथ मिला लें। आज की तारीख में इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर जो कुछ वो कह रहे हैं, कन्फेशन स्टेटमेंट देते हैं, तो इस मुल्क के अंदर कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो इखलाकियात का स्टैंडर्ड इमरान खान ने, मोरालिटीज़ का, और फिर इस मुल्क के अंदर कुर्बानी का सेट किया है, किसी सियासतदान में इतना दमखम नहीं है। आप इमरान खान की बातें करके अपनी सियासत को तो जिंदा रख सकते हैं, मगर इमरान खान के इस रास्ते पर चल नहीं सकते। करें ऐलान के आज के बाद मेरा फजल रहमान की जमात से कोई ताल्लुक नहीं और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहा हूं, करें लीड अवाम को, क्या भी कर सकते हैं, कभी नहीं कर सकते। तो ये सिर्फ बोने हैं, ये ऐसे किरदार हैं जो जोंकों की तरह पाकिस्तान के निजाम के साथ चिमड़े रहे। और आज वो लीडर जो अवाम का लीडर है, जो मकबूल है, जो अवाम के दिलों में रहता है, आज उसकी मकबूलियत के साथ चिमड़ कर, लटक कर जिंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इनका इंजाम भी वही होगा जो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक एक बंदे का हो रहा है। कोई ये तसव्वुर कर सकता था कि ख्वाजा आसिफ जो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है, इतना प्यारा है इनको कि 2 दफा इनको बचा लिया। आज इस्टेब्लिशमेंट कह रही है अपने लोगों के जरिए कि 2 इस्तीफा और घर जाओ, क्योंकि ये हाइब्रिड निजाम नहीं है। अगर है भी तो तुम्हें क्या तकलीफ है और क्यों तुम दुनिया को बताते फिर रहे हो, और तुम्हारे जैसे दोस्त होने से दुश्मन होना बेहतर है। लिहाजा निकल जाओ इस कुंबे से जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया। इमरान खान से मुलाकात का दिन था दोस्तों आज, लेकिन ये मुलाकात नहीं करवाई गई। और मैंने लिया से अवैस जखड़ है, इसके साथ साथ आदिल बाज़ी, अवैस जखड़, सेमियाबिया ताहिर और शादाब रियाज, इन लोगों को आज अडयाला के रास्ते में रोक लिया गया पुलिस की तरफ से और इनको आगे जाने नहीं दिया गया। मैं भी आपको यह भी खबर दे दूं कि शेर शाह की जमानत मंजूर कर ली गई है। इससे पहले शारीज की जमानत मंजूर की गई और दोनों बेटों के ऊपर यह इल्जाम लगाया गया कि इन्हें 9 मई में बतौर सहूलतकार रियासत साबित करने की कोशिश कर रही थी। इनके कब्जे से डंडे भी बरामद किए गए। 27 माह के बाद इनका केस अदालतों में पहुंचता है। अदालत ने कोशिश की
जितना आप लटका सकते हैं, मगर आइन और कानून में कोई ऐसी नज़ीर मौजूद नहीं है जहां पर ये ऑर्डर जो था ये सस्टेन कर सकता, या फिर इनके जुडिशियल रिमांड की कोई जिस्मानी रिमांड का कोई जो है वो जवाब पैदा किया जा सकता। लोगों ने कोशिश की, लेकिन आप कितनी देर इनको जेल में रखें। खबर के मुताबिक अदालत ने जो जिना हाउस हमला केस का फैसला महफूज सुनाते हुए इमरान खान के भांजी और अलीमा खान के बेटे शेर शाह की जमानत मंजूर कर ली है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने मुलजिम शेर शाह की 1 लाख के जमानती मुचलकों के एवज जमानत मंजूर की, और गुज़श्ता रोज ATC लाहौर ने शाहरेज खान की भी जिना हाउस हमला केस में जमानत जो थी वो मंजूर की। रोबकारी जारी होगी, लेकिन सवाल यह है क्या रिहाई होगी। आपको याद होगा कि इससे पहले शाह महमूद कुरैशी साहब को भी दरवाजे से गिरफ्तार किया गया, धक्के देकर घसीट कर पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ारजा के साथ ये सलूक किया जाता है, और ये सब कुछ हुआ। आज देखना ही होगा, क्योंकि ये दोनों बेटे सिर्फ एक तरह से इस्तेमाल किए जा रहे हैं अलीमा खान पर प्रेशर बढ़ाने के लिए। ये कोई सियासतदान नहीं है, ये सिर्फ अपनी मां के साथ चल रहे हैं कदम से कदम मिलाकर, और अपने खानदान के बाकी लोगों और अपने लीडर इमरान खान के लिए सड़कों पर आपको नजर आते हैं। क्या मजीद मुकदमात इंतजार कर रहे हैं? इसके लिए हमें भी इंतजार करना होगा, क्योंकि अभी तक उनकी रिहाई का हुक्म नहीं आया। हुक्म अदालत ने दे दिया, लेकिन जेलर साहब जिसका हुक्म मांगते हैं वहां से क्या हुक्म होगा या नहीं होगा। और अलीमा खान की गुफ्तगू और इसके 5 जुमले। अलीमा खान ये कहती हैं कि हमारे बच्चों की जमानत हो गई, मैं बहुत खुश हूं, हमारे बच्चों को ऐसे उठाना नहीं चाहिए था। इमरान खान ने कहा कि ये जो मर्जी कर लें, खानदान के तमाम अफराद को, मुलाजमीन को, जिस मर्जी को आप उठा लें, हम कभी भी इस निजाम के आगे नहीं झुकेंगे और ना ये हमें झुका सकते हैं। आप चाहें, ये गिरफ्तारी नहीं है दोस्तों, ये अगवा था जो इन दोनों बेटों का किया गया, जो मुकदमात इन पर बनाए गए। आपने एक झूठे मुकदमे में दोनों बेटों को उठाकर जेल में रखा और अपने कलेजे को ठंड डालने के लिए सब कुछ किया। पाकिस्तान में आजकल आप सुनते हैं ना कि फलां मुलजिम को जो है वो पार कर दिया गया, और कोई उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, उसको पार कर दिया जाता है। तो ये हमारे निज़ाम के अंदर भी इस किस्म की एग्जाम्पल्स हैं, जहां पर फेक एनकाउंटर्स होते हैं, और अपने मुखालफिन को दबाने के लिए आप इसी तरह के झूठे मुकदमात का सहारा लेते हैं। पाकिस्तान में क्योंकि प्रोसिक्यूशन के खिलाफ आप कुछ भी नहीं कर सकते, और अगर आप चाहें भी तो उन केसेस को दाखिल दफ्तर कर दिया जाता है। जब ये जमानत के बाद ये दोनों इस केस से इनको डिस्चार्ज किया जाएगा और ये इनकी बेगुनाही साबित हो जाएगी, तो मैं ये समझता हूं कि कम से कम आप जरूर इस हुकूमत और इस प्रोसिक्यूशन के खिलाफ अपना केस जो दायर करें और फिर इसको चलाएं। फैसला जो भी हो, लेकिन आपको इन तमाम लोगों के खिलाफ ये केस चलाना चाहिए। अलीमा बीबी ने यह भी कहा कि इमरान खान 2 साल से कैद है, हसन न्याजी को अपील करने का हक भी नहीं दिया गया, और हसन को 10 साल कैद सुना दी गई, लेकिन कुलभूषण यादव को मेहमान बनाया हुआ है। देखिए, मैंने सबसे पहले इस प्लेटफॉर्म पर यह बात करना शुरू की कि जिस मुल्क के अंदर कुलभूषण यादव के हकूक हैं, लेकिन पाकिस्तानियों के हकूक नहीं है, हसन न्याजी को क्यों यह हक नहीं दिया जा रहा? और पूछे उन जजेस से जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठकर मिलिट्री कोर्ट के फैसलों को इंडोर्स किया और उनको यह हक दे दिया कि उठाओ जिसको उठाना है, चलाओ केस जहां चलाना है, दो फैसला जो देना है, बुलाओ जिसको बुलाना है, और हम आपके साथ खड़े हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ ये भी मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। और एक जज साहब ने एक आमिर की आंखों में आंखें डालकर क्या कहा और उन जजेस के खिलाफ क्या होगा। शाहरेज खान और शेर शाह की जमानत हो गई। अब हमारा फोकस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ है, वहां इमरान खान के आखिरी केस की जमानत लगी है। अब देखना ही होगा कि डोगर साहब, कल तो वो बहुत मजबूत हो गए, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर 5-6 से फैसला आ गया, इसके बाद ये केस लगाया जाता है या नहीं लगाया जाता, इसके लिए भी हमें इंतजार करना होगा। और खान साहब की अपीलें नहीं लग रही, जमानतों के केसेस नहीं लग रहे, और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ही कहती है कि मुल्क में आइन और कानून का राज है। सर, आपकी अदालतों में रोजाना इंसाफ का कत्ल होता है, और अगर आप अपने हाथों को देखें तो यहां पर आपको नजर आएगा कि आपने इस इंसाफ का कत्ल जो है वो कैसे किया और अब कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं। जस्टिस डोगर को इमरान खान का केस ना सुनने के इनाम में एक्टिंग चीफ जस्टिस से मुस्तकिल चीफ जस्टिस बना दिया गया। ऐसे जजेस को तारीख में माफ नहीं किया जाएगा। मरवत जैसे इंपॉर्टेंट नुकता यह था कि आज फिर किसी ने सवाल कर दिया कि मैडम ये मरवत साहब जो है, तो उस पर उन्होंने वहीं सहाफी को रोककर कहा कि मरवत की अब कोई हैसियत नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है, और इमरान खान ने इसको पहचान लिया था, और आप वक्त ज़ाया मत करें। और पार्टी ने भी इसको अलग कर दिया। अब मरवत जैसे लोगों को एस्टेब्लिशमेंट लॉन्च करती है, इस्तेमाल करती है और ज़ाया कर देती है। तो याद रखिएगा, कोई ज़्यादा अरसे के लिए इस्तेमाल हो रहा है, कोई कम अरसे के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और पाकिस्तान की तारीख गवाह है, चाहे वो सहाफ़ी हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे ब्यूरोक्रेट हो, इस मुल्क के अंदर कोई भी शख्स हो ना, उसे एस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करती है, और जब इनका काम निकल जाता है तो फिर इसे ज़ाया कर दिया जाता है, और फिर आपको रोने भी नहीं देते। याद रखिएगा, इन लोगों के लिए ख्वाजा आसिफ जैसे बंदे हों या फिर मरवत जैसे, दोनों जगहों से जो है वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रही है। ये जितने भी वारदातें डाली गई हैं, इमरान खान ने इनको पार्टी से निकाल दिया है। अलीमा खान का मरवत के हवाले से बयान। व्यूअर्स, आज की तारीख में हक और सच की बात कहना बहुत मुश्किल हो गया, लेकिन जो लोग ये कहते हैं उनको सलाम है।
اور ایسے ججز جو کرسیوں پر بیٹھ کر اپنے ماضی کے فیصلوں کے اوپر نظرثانی کر رہے ہیں، ان کو تنقید ان پر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کو بھی سلام ہے۔ کل کسی دوست نے کہا ہوا تھا کہ آپ اطہر منیلا صاحب کی بہادری کو سلام کر رہے ہیں۔ دیکھیں، لوگوں کو ان کے ماضی سے جج نہیں کیا جاتا، اگر وہ راہ راست پر آ جائیں یا پھر توبہ کر لیں یا اپنی غلطی کا ان کو احساس ہو جائے۔ ہاں، اگر غلطی کا احساس نہ ہو تو پھر آپ کہیں کہ اس نے ماضی میں کیا کچھ کیا۔ مثال کے طور پر وہ ججز جنہوں نے پریشر میں آ کر بھٹو صاحب کو پھانسی دی، کیا ان کو تاریخ معاف کرے گی؟ کبھی بھی نہیں کرے گی۔ آج عاملیت کا راج ہے۔ اطہر منیلا صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، ایسے ماحول میں جو گھٹن کا ماحول ہے، ایسے ماحول میں جہاں پر سپریم کورٹ پاکستان کے ججز کو آپ نے ٹیکس کے معاملات پر لگا دیا، انصاف کا قتل ہوتا ہے آپ کی آنکھوں کے سامنے 26ویں ترمیم کی شکل میں، اور پوری سپریم کورٹ جو ہے وہ سویا محل کا منظر پیش کرتی ہے، ایسے ماحول میں اطہر منیلا کا بولنا بہت ہی اہم ہے۔ اطہر منیلا نے آج کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں اشرافیہ کی اجارہ داری ہے، نہ کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی۔ پاکستان میں آئینی گورننس نہیں ہے۔ جنرل ضیاء کا حوالہ دیا کہ جنرل ضیاء وردی میں بیٹھا بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ بھٹو کیس کی اپیل سپریم کورٹ میں ہے۔ دیکھیں، تاریخ آپ کو کرتے ہیں سے کرتا ہے بنا دیتی ہے۔ یہ اتنی ظالم ہے کہ وردی میں بیٹھے ہیں اور وردی میں بیٹھا تھا، یہ ہیں سے تھا، اور یہ جو عزت و تکریم ہے وہ آپ کی اسی طرح کوڑے دان میں جاتی ہے تاریخ کے، جس طرح آپ چلے گئے۔ انہوں نے کہا کہ جنرل ضیاء یونیفارم میں بیٹھ کر بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہیں کہ جناب یہ کیس سپریم کورٹ پاکستان میں ہے اور ہم ابھی کچھ نہیں کر سکتے، عدلیہ آزاد ہے، وہ جو فیصلہ کرے گی وہ ہمیں قبول ہوگا۔ پھر عدلیہ نے شہید بھٹو کو سولی پر لٹکا دیا، اور اسی بینچ کے ججز نے بعد میں کہا کہ دباؤ تھا، یہ ججز خوشی خوشی استعمال ہوئے۔ پاکستان میں اگر ہائبرڈ نظام ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں عاملیت ہے، آئینی حکمرانی نہیں۔ میں کئی فیصلوں میں ہائی کورٹ میں لکھا کہ قانون کی بالادستی نہیں، ہر ادارہ آئینی اصولوں کے مطابق چلے، کوئی ادارہ پولیٹیکل انجینئرنگ نہ کرے، لیکن بدقسمتی سے 77 سال سے یہ ہمارا خواب ہی ہے۔ آئین کی ساری بنیاد ہی یہ ہے کہ حق حکمرانی عوام اور عوام کے منتخب نمائندوں کو دیا جائے، لیکن دوستو پاکستان میں نہ آپ کو شفاف انتخاب ملتا ہے، نہ آپ کو جو آپ کا حق ہے، حق انتخاب دیا جاتا ہے، بلکہ ایک ہائبرڈ نظام بنا کر فضائل بتانے والے آج خود جو ہے اس نظام سے مائنس ہونے جا رہے ہیں۔ پاکستان کی قوم کب جاگے گی؟ جو کچھ انڈونیشیا میں ہوا، آپ نے مراد بڑھائی کچھ منسٹرز کی، پورا انڈونیشیا سڑکوں پر آ گیا۔ آج حالات کیا ہیں؟ پاکستان کی عوام جس کا استحصال کیا جاتا ہے، جس کے بچوں کا استحصال کیا جاتا ہے، جن کے بچوں کو روٹی کے نام پر بوٹیاں گنوائی جاتی ہیں، بوٹی کی پہچان کروائی جاتی ہے، پاکستان کی عوام اب کیوں نہیں جاگتی اور ان حکمرانوں کے خلاف اعلان جنگ کیوں نہیں کرتی؟ دوستو یہ سوال آپ کے لیے، اور اس کا جواب جو ہے پاکستان کی عوام نے ہی تلاش کرنا ہے۔ ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں۔ ججز جس کو آپ نے پوری سپریم کورٹ اور پاکستان کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ان کو بٹھا دیا نا کہ آئینی بینچ بن جائے گا، لیکن اس کے باوجود یہ جو اطہر منیلا صاحب ہیں، انہوں نے یہ بات کہی اور دھڑلے سے کی۔ ان کو معلوم ہے کہ وہ پولیٹیکل انجینئرنگ اور ہائبرڈ نظام کی تنقید تھی، خواجہ آصف کے اوپر یہ تنقید تھی، اس نظام کو لانے والوں کے اوپر یہ تنقید تھی، فیصل واڈا کے اوپر یہ تنقید تھی، ان تمام بیربلوں کے اوپر جو اس ہائبرڈ نظام کے ذریعے اس سسٹم میں انڈکٹ کیے گئے۔ تو انہوں نے ہمت کی اور وہ بات کر رہے ہیں۔ پاکستان کی عوام کب ہمت کرے گی؟ اس سوال کا جواب جو ہے وہ پاکستان آپ کا منتظر ہے، یہ ملک منتظر ہے اس جواب کا، جس کا جواب صرف آپ لوگوں کے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے۔ علامہ ناصر عباس صاحب کی آج کی گفتگو، انہوں نے سپریم کورٹ پاکستان میں تحریک تحفظ پاکستان کے حوالے سے یہ جب درخواست دائر کرنے گئے، جس میں اسد کیسر اور ریسٹ آف دی کمپنی اور مصطفیٰ نواز کھوکر اس کے اندر ان کی طرف سے یہ درخواست دائر کی گئی۔ اس موقع پر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی کہتے ہیں کہ جو جج انصاف کے خلاف فیصلہ کرتا ہے، کیا وہ حق رکھتا ہے کہ وہ اوپن کرسی پر بیٹھے؟ جب جج عدل کا قتل کر دیتا ہے تو وہ یہ حق باقی نہیں رکھتا کہ وہ انصاف کی کرسی پر بیٹھے۔ اس ملک کے ہر بحران کی ایک بڑی وجہ پاکستان کی عدلیہ، عدلیہ ہی وجہ ہے۔ اگر یحییٰ افریدی صاحب سپریم کورٹ پاکستان کا حلف نہ اٹھاتے اور پوری لیگل فیٹرنیٹی اکٹھی ہو جاتی اور کہتی کہ خبردار اس ملک کے اندر 26ویں ترمیم آئی، تو آج یہ حالات نہ ہوتے۔ آج 26ویں ترمیم کو دوستو چیلنج کر دیا گیا ہے، اور اس میں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو فیصلہ تھا 31 اکتوبر کا 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر فل کورٹ تشکیل دینے کا فیصلہ کیا، اس فیصلے کو اب بنیاد بنایا گیا کہ اس کو انڈورس کیا جائے، اور درخواست میں جو موقف اختیار کیا گیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے پابند ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ہونے والی ترامیم آئین اور قانون سے مطابقت نہیں رکھتی۔ رجسٹرار یا کوئی اور اتھارٹی کمیٹی کے فیصلے کو ختم نہیں کر سکتی۔ کمیٹی کے فیصلے پر چیف جسٹس کی وضاحت عمل درآمد نہ کرنے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں رکھتی۔ انہوں نے کہا تھا کہ جسٹس منصور نے کہ پہلے یار اس پہ فیصلہ کرو، 26ویں ترمیم کی درخواستیں پڑھی ہیں، فل کورٹ بلاؤ دیکھو، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے پیرالل ایک نظام کھڑا کر دیا، ایک اپنی چھوٹی سی چوکی بنا لی۔ میں تو سر اس کو چوکی کہتا ہوں، معذرت کے ساتھ ان تمام ججز سے جو یہ کر رہے ہیں، لیکن یہ پاکستان میں سر ہو رہا ہے۔ اس چوکی سے فیصلے کیا ہے؟ ملٹری کورٹ، اور پھر باقی فیصلے جس میں پاکستان کی عدلیہ کو نہیں، پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کو اس کا فائدہ پہنچے۔ میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ الیکشن ٹریبیونل سے ایک انتہائی اہم فیصلہ آیا۔ گجرات NA 64 PP 32 کے الیکشن کو درست قرار دیا گیا، ہونا ہی تھا۔ جب آپ جسٹس جہانگیر اور باقی لوگوں کو آپ ہٹا کر اپنی مرضی کے ریٹائرڈ ججز کو یہاں پر لا کر بٹھائیں گے تو سب فیصلے ایسے ہی آتے ہیں، چونکہ نظام نے گرنا تو نہیں ہے، اس کے مینوفیکچرنگ فالٹ اس کے اندر ہیں، لیکن ہمیں کہا جا رہا ہے کہ نہیں جناب یہ ڈیزائن ہے، یہ مینوفیکچرنگ فالٹ نہیں ہے، یہ ڈیزائن ہے، ایسا ہی ڈیزائن تھا۔
اور اسے ڈیزائن میں پرویز الہی اور اہلیہ کیسرا الہی کو درخواستیں ان کی مسترد کر دی گئی ہیں اور موسیٰ الہی اور صالح حسین کی جیت پر مہر جو ہے وہ لگا دی گئی ہے۔ میں بھی آپ کو یہ خبر بھی دے دوں، مریم اورنگزیب دوبارہ سے جی ایکٹیو ہیں، کیمپوں میں جا رہی ہیں، اسکول میں جا کر تصویریں اتروا رہی ہیں، بچوں سے بات کرتی ہیں۔ اچھا یہ بھی بڑا ایک انٹرسٹنگ، آج میں جب ویڈیو دیکھ رہا تھا نا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ یار یہ بچوں کے پاس کیوں جاتی ہیں، یہ بچوں کے پاس ہی جا کر بات کرتی ہیں، یہ کبھی کسی بڑے کے پاس نہیں گئی، یا خواتین سے، لوگوں کے پاس جائیں نا، جو لوگ پانی میں ڈوبے ہوئے تھے، جن کا سب کچھ بہہ گیا، ان سے جا کر ذرا پوچھیں، ہاں مریم آپ بتائیں کہ، اور ان سے سوال کیجئے گا کہ آپ کا میرے بارے میں کیا خیال ہے، تو دنیا آپ کو بتائے گی کہ ان کا آپ کے بارے میں کیا خیال ہے۔ یہ بچوں کے پاس کیوں جاتی ہیں؟ اس لیے کہ بچے ٹافی کھا کر اور پھل لے کر خاموش ہو جائیں گے اور ان سے کوئی سوال نہیں کرے گا، اور اگر کوئی کرے گا تو اس کو کوریج نہیں ملے گی، یہی ہو رہا ہے نا۔ اس سے زیادہ اس لائٹ کیمرہ ایکشن کا یہ جو سین ہمارے سامنے رکھا گیا، یہ جو تارے زمین پر جو فلم بنائی جا رہی ہے، اس سے زیادہ اس کی کوئی کہانی نہیں ہے۔ آج مریم اورنگزیب پیچھے پیچھے کیمرہ اٹھا کر پھر رہی تھی اور ساتھ ان کے ایک دوست کھڑے تھے، انہوں نے کہا کہ کچھ کہا کان میں، اور پھر اشاروں سے جو مجھے سمجھ میں آئی، اس تصویر کو اگر آپ ویڈیو کو دیکھیں تو وہ بتا رہی ہیں کہ نہیں ایسے نہیں ایسے، تو کیمرہ ان کے ہاتھ میں تھا اور wherever she is going وہ کیمرہ جو ہے مریم اورنگزیب فالو کر رہی ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ہیں۔ تو سر یہی کام ہے، لائٹ کیمرہ ایکشن کی سرکار ہے، لیکن پاکستان کی عوام کیا اسے ایکسیپٹ کرے گی؟ اور اپنے فون سے آپ تصویریں جو مرضی بنائیں، جو مرضی آپ کریں، لیکن یہ برانڈ آف ڈیموکریسی پاکستان کو تباہ کر رہا ہے۔ یہ جو ڈیموکریسی ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے، جس میں عوام نہیں ہے، عوام مائنس ہے، آپ کے لیے یہ ایک طرح سے اپنی سیاسی قبر کھود رہے ہیں، اور یہ قبر کھودی جا رہی ہے جس میں صرف اسٹیبلشمنٹ ہے، اس میں پاکستان کی عوام نہیں ہے۔ خان صاحب کے حوالے سے اچھی خبریں نہیں آ رہی، اور کچھ کلیم یہ بھی ہو رہے ہیں کہ ان کی زندگی خطرے میں ان اے سینس ہے کہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ اگر یہ رہے تو ہماری سیاست جو ہے وہ کیسے چلے گی، اور نون لیگ یہ بھی سمجھتی ہے کہ اگر عمران خان جیل میں بیٹھ کر اسی طرح مضبوط ہوتے رہے تو ہم نے کوئی نہیں پوچھے گا۔ اور پھر یہ بھی اہم نقطہ ہے کہ وہ عمران خان کے ہوتے ہوئے پاکستان کے اس پولیٹیکل سسٹم میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اعلان جنگ نہیں کر سکتے۔ عمران خان ہے نا، تو سب سے بڑی اعلان جنگ اور جو ریزسٹنس کی علامت بنا ہوئے وہ خان ہے، نواز شریف نہیں ہے۔ تو اگر عمران خان کو خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے ان کو کچھ ہو جاتا ہے یا وہ راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر نواز شریف اور باؤجی جو ہیں وہ دوبارہ سے انقلابی بن کر میدان میں آئیں گے۔ اب یہ اسیسمنٹ ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ لیکن اس وقت جو ملک میں صورتحال ہے سیلاب کی، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈائریکٹر جنرل پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ راوی کا پانی ستلج میں ملنے کی بجائے واپس آ رہا ہے، جس کی وجہ سے راوی میں پانی کی سطح بلند رہے گی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ملتان میں شیر شاہ برج پر بھی اس وقت پانی کا کافی دباؤ ہے۔ درائے چناب میں تقریباً 8 لاکھ کیوسک پانی موجود ہے، اور ایسے میں درائے راوی سے آنے والا پانی اس میں گرنے کی بجائے واپس آیا، اور درائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کا موجودہ بہاؤ 3,35,000 کیوسک سے بھی زیادہ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے جو رپورٹ جاری کی ہے، پانی میں اضافے کی وجہ انڈین ڈیمز بھاکر اور پونگ اور پانی کا اخراج ہے، اور اس سے بھاکر سے پانی کا اخراج ہے۔ یہ دونوں انڈین ڈیمز بالترتیب 98% اور 96% بھرے ہوئے ہیں۔ اوبیسلی انہوں نے جی اپنے ملک کو بچانا تھا، اپنے علاقوں کو، اور انہوں نے اسے بطور ہتھیار پاکستان کے خلاف جو ہے وہ استعمال کیا۔ میں آپ کو نا آخر میں خبر یہ بھی دے دوں، اور آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار یہ آج میں نے ہتھکڑیاں لگوائی ہیں 2 فوجیوں کو، یہ فوجی کون سے ہیں؟ جی یہ سینٹ کی کمیٹی تھی جہاں پر TRT نے اس کو رپورٹ کیا، اور یہ جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے فلسطینیوں کے حوالے سے، دیکھیں آپ ایز اے ہیومن بینگ جب آپ اپنے سامنے بچوں کو شہید ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، انہیں روٹی کے لیے ایک جگہ پر اکٹھا کیا جاتا ہے اور پھر ان کے اوپر بم پھینک دیے جاتے ہیں، تو ایسی مثالیں ہم کہتے تھے کہ ہٹلر نے بہت برا کیا، لیکن آج جو غزہ کے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ اس سے کہیں بھی یہ معاملات جو ہیں وہ کم نہیں ہیں۔ لیکن بہت بڑا آپ نے غزہ کو ایک قید خانے میں کنورٹ کر دیا، جہاں پر آپ پر ظلم ہوتا ہے، جہاں پر بھوک ہے، جہاں پر آپ کے پیارے روزانہ کی بنیاد پر ہر لمحے آپ کی آنکھوں کے سامنے ایک لمحے وہ زندہ ہوتے ہیں اور دوسرے لمحے ان کی لاشیں آپ کے ہاتھوں میں ہوتی ہیں۔ تو یہ سب کچھ غزہ میں ہو رہا ہے۔ تو 2 فوجی انہوں نے آواز بلند کی اور پھر ان کو پولیس والوں نے وہاں سے گرفتار کر کے ریموو کر دیا، لیکن جتنی دیر وہ گرفتاری کا جس ان کو ریموو کیا جا رہا تھا، جس کوریڈور سے انہیں گزارا جا رہا ہے، تو اس پہ انہوں نے امریکی عوام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آج انہوں نے ہمیں گرفتار کیا، کل تمہاری باری ہوگی۔ سر وہاں پہ یہی ہو رہا ہے، اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹی سے نکال دیا گیا، بہت ساروں کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، کریک ڈاؤن ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ان سے توقعات تھی کہ وہ دنیا میں جنگ ختم کروائیں گے، یہ اپنی مرضی سے جنگ ختم کرواتے ہیں، اور جس طرح کے حالات میں کسی بھی ملک کو کمپرومائز کر لیتے ہیں تو اس کو ایٹریبیوٹ کیا جاتا ہے کہ دیکھیں ہم نے جنگ ختم کروا دی، لیکن اس جنگ کے ختم ہونے سے ایک نئی دشمنی شروع ہو رہی ہے۔ یوکرین کے اندر ان کا مسئلہ حل نہیں ہو سکا، آپ رشیا سے دوستی چاہتے تھے لیکن نہیں ہوئی، پاکستان اور بھارت کی جنگ کے اوپر پاکستان نے آپ کو نامینیٹ کر دیا، آپ اس پر بار بار باتیں کرتے ہیں کہ جناب یہ کریڈٹ جو ہے وہ مجھے جاتا ہے، لیکن اس جنگ کا کیا ہوگا؟ جو پلان ہے گریٹر اسرائیل کا اور جو وہ کوششیں کر رہے ہیں، اس پلان کو کیسے روکا جائے گا؟ آپ ایک پلان بنائیں، ایک میرے رب العزت نے بھی پلان بنایا ہے، اور وہ پلان وہی کامیاب ہوگا جو میرے رب کا پلان ہے، آپ لوگوں کا پلان جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا،